بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور مزے میں ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ کو سدا خیریت سے رکھے اور آپ سدا خوش رہیں. تو فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ جو شیئر کرنے جا رہی ہوں آپ کو بہت پیارے پیارے آئیڈیاز. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت یہ بیبی فراکس ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ڈفرینٹ آئیڈیاز بھی دیکھنے کو ملیں گے شوز کے ساتھ اور کیپ کے ساتھ. کریشی کے ہینڈ میڈ ہیں یہ تمام کے تمام کلیکشن, بہت ہی پیاری بہت نائس کلیکشن. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت آئیڈیاز ہیں. تو امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی اور آپ اسے مکمل دیکھیں گے اور آگے شیئر کریں گے. تو فرینڈس, اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے اور اچھے اچھے کامنٹس کیجیے, ڈھیر سارے لائکس بھیجیے اور ہماری ویڈیوز کو اسی طرح سے دیکھتے رہیں اور ہمارے چینل کو بھی ضرور وزٹ کرتے رہا کریں. تو فرینڈس, آج کی ویڈیو میں آپ دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت اور کتنے اسٹائلش یہ کریشے کے بنے ہوئے تمام کے تمام ڈریسز ہیں بچوں کے لیے, اور ڈفرینٹ آئیڈیاز ہیں اس میں آپ کے بیبیز کے لیے. کچھ کلیکشن نیو بورن بیبی کے لیے ہے. آپ سے صرف ڈیزائن لے کر آپ اتنے چھوٹا بڑا خود بنا سکتے ہیں. ڈفرینٹ ٹائپ کے فراکس ہیں, بہت ہی نائس کلیکشن ہے, بہت خوبصورت تمام کے تمام یہ آؤٹ فٹس ہیں بچوں کے لیے. تو فرینڈس, امید ہے آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی. تو مزید اچھی اچھی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجیے. اس میں آپ کو فیشن اور ڈریسز کے علاوہ بہت ساری جیولری کلیکشن, اس کے علاوہ آپ کو ڈفرینٹ ٹائپ کے آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے, بہت کچھ آپ کو سیکھنے کو ملے گا, بہت ساری معلوماتی ویڈیوز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی. تو فرینڈس, امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی, اور اگر آپ پسند نہیں آئی, آپ کو ناپسند ہے تو بھی آپ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور کمنٹ کر کے بتائیں کہ آپ کو ہماری ویڈیوز کیسی لگتی ہیں اور ہم آپ کے لیے مزید اچھی اچھی ویڈیوز کیسے لے کر آئیں. آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں تاکہ آپ کی پسند کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم آپ کے لیے پیارے پیارے آئیڈیاز لے کر آئیں. تو فرینڈ, آلموسٹ ہماری ویڈیو اینڈ ہونے والی ہے, تو آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیں. نیکسٹ ویڈیو میں پھر سے ملیں گے ایک اچھے آئیڈیا کے ساتھ, ایک اچھی نئی ویڈیو کے ساتھ. جب تک آپ اپنی دعاؤں میں ہمیں ضرور یاد رکھیں اور اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیں, اور ہماری ویڈیوز کو ہمارے آئیڈیاز کو اسی طرح سے دیکھتے رہیں اور پسند کرتے رہیں. تو ویورز, نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ تعالیٰ پھر سے ملیں گے. جب تک کے لیے اللہ حافظ, ٹیک کیئر آف یور سیلف, بائے بائے, سی یو نیکسٹ ویڈیو انشاءاللہ.